सऊदी अरब समेत खलीजी ममालिक में आज ईद उल अज़हा मजहबी अकीदत और एहतराम से मनाई जा रही है। मस्जिद उल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाजी ईद के रूह परवर इज्तिमात मुनाकिद हुए, जिसमें लाखों की तादाद में फर्जंदान इस्लाम ने शिरकत की। मस्जिद उल हराम में शेख अब्दुल रहमान अल सुदैस ने नमाज ईद की इमामत की और खुतबा दिया। ईद के खुतबे में कुर्बानी के फजाइल पर रोशनी डाली और मुसलमानों के इसार और कुर्बानी के साथ साथ दीगर अहकाम इलाही पर अमल पैरा होने की तलकीन की गई। दूसरी जानिब पाकिस्तान में बसने वाली बोहरी बरादरी भी आज ईद उल अज़हा मनाए रवायती जोशो खरोश के साथ मना रही है। नमाज ईद की अदायगी के बाद बोहरी बरादरी की जानिब से सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के हवाले से कुर्बानी का सिलसिला जारी है। याद रहे कि अमरीका, बरतानिया, यूरोप और कनाडा में कुछ मकामात पर कल ईद मनाई जाएगी। पाकिस्तान में भी कल बरोज पीर ईद उल अज़हा मनाई जाएगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा है कि मैं आपसे वादा करता हूं, हमने अहदाफ पूरे कर लिए तो ये पाकिस्तान का आखिरी IMF का प्रोग्राम होगा। हम हमसाया ममालिक से आगे निकलेंगे। कौम से खिताब करते हुए वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, कौम समेत पूरी दुनिया के मुसलमानों को हज और ईद उल अज़हा की मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला हमारी कुर्बानियों को कबूल फरमाए। शहबाज शरीफ ने कहा कि फलस्तीन में जुल्म ढाया जा रहा है, खातीन और बच्चों को निशाना बनाया जा रहा है। फलस्तीन में होने वाले जुल्म की मिसाल नहीं मिलती। गजा में हजारों अफराद को शहीद कर दिया गया। दुआ है कि फलस्तीन और कश्मीर के अवाम को आज़ादी मिले। वजीर आज़म ने कहा कि मुश्किल हालात में हुकूमत संभाली और मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। मुल्क को दिवालिया होने से बचाने का सहरा तमाम इत्तेहादी जमातों को जाता है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा है कि शफीक बाप सायादार शजर की मानिंद है, जिसका कोई नेमुल बदल नहीं। हर वालिद की खामोश कुर्बानियों को तस्लीम करना चाहिए जो अक्सर नजरअंदाज कर दी जाती हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का वालिद से मोहब्बत के आलमी दिन पर अपने पैगाम में कहना था, आज अपने बच्चों की परवरिश और रहनुमाई के वालिद के अनमोल किरदार को तस्लीम करने का दिन है। बेहतर मुस्तकबिल को यकीनी बनाने के लिए बाप की कुर्बानियों को भी तस्लीम कीजिए। वालिद शजर सायादार है जो तपती धूप में बच्चों के लिए घना साया बन जाता है। उन्होंने कहा कि औलाद की तरबियत और बेहतर परवरिश में वालिद के शफीक किरदार की अहमियत को समझने की जरूरत है। शफीक बाप सायादार शजर की मानिंद है, जिसका कोई नेमुल बदल नहीं। वालिदैन की इज्जत और तकरीम करने वाले, उफ तक ना कहने वाले दुनिया और आखिरत में सुरखरू होते हैं। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज फादर्स डे मनाया जा रहा है। लफ्ज वालिद कहने को तो सिर्फ 4 हरूफ का मुरक्कब है, लेकिन ये 4 हरूफ अपने अंदर विलायत, एसार, वफा, उल्फत और शफकत और ऐसा लुत्फ़ो करम समोए हुए हैं कि जिसका कोई मुतबादल नहीं हो सकता। बाप ही तो वो हस्ती है जो अपने अहले खाना की कफालत के लिए अपने वजूद को भी रेजा रेजा कर देने से गुरेज नहीं करता। बाप का साल में सिर्फ एक दिन तो नहीं होता, बाप तो हमारे हर दिन और हर दिन के हर लम्हे का मालिक और मुख्तार होता है। हाँ, लेकिन ये अलग बात है कि चंद कई एक सूरतों में बाप के जीते जी उसकी अहमियत का अंदाजा नहीं हो पाता। बाप ही तो है जो अपने बच्चों को खुद से ज्यादा तरक्की करते हुए खुशी से फूले नहीं समाता। वही तो है जो चाहता है कि उसके बच्चों को गर्म हवा कर छू कर भी ना गुजरे। आलमी बैंक के बोर्ड ऑफ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स ने पंजाब में प्री प्राइमरी और प्राइमरी ग्रेड्स में लड़कियों और लड़कों के दाखिले की शरह बढ़ाने के लिए $15 करोड़ मालियत के मंसूबे की मंजूरी दे दी। आलमी बैंक की जानिब से जारी बयान के मुताबिक इस प्रोजेक्ट से मयारी तालीम के खिदमात तक रसाई और तलबा और तालबात में सीखने की सलाहियत में इजाफे में मदद मिलेगी।
علاوہ ازیں اس پروجیکٹ سے اسکولوں کے انتظام کو بہتر کرنے اور پرائمری کی سطح پر طلباء و طالبات کے داخلوں کی شرح کو بڑھانے میں بھی اضافہ ممکن ہو سکے گا۔ منصوبے سے تقریباً 50 لاکھ طلباء، 7,000 ہیڈ ٹیچرز، 1,65,000 اساتذہ اور سرکاری اسکولوں کے ساتھ ساتھ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے اسکولوں کے 3,000 سے زیادہ اساتذہ کو براہ راست فائدہ پہنچنے کی توقع ہے۔ ملک بھر میں 17 جون کو نماز عید الاضحیٰ عقیدت و احترام سے ادا کی جائے گی۔ اس موقع پر سیاستدان اور اہم شخصیات کہاں عید منائیں گی، تفصیلات منظر عام پر آ گئیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نواب شاہ میں عید نماز ادا کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور صدر مسلم لیگ نون نواز شریف لاہور میں عید نماز ادا کریں گے۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا کیلانی ملتان، اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق لاہور، چیف جسٹس آف پاکستان اسلام آباد بلاول بھٹو زرداری لاڑکانہ، خالد مقبول صدیقی کراچی میں نماز عید الاضحیٰ ادا کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز لاہور، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سہون، وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور ڈیرہ اسماعیل خان، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نماز عید الاضحیٰ ڈیرہ بگٹی میں ادا کریں گے۔ ایم کیو ایم پاکستان کی مرکزی کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس کی صدارت کنوینر ایم کیو ایم ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کی۔ ترجمان ایم کیو ایم نے بتایا کہ اجلاس میں ملک کی سیاسی اور معاشی صورتحال بالخصوص وفاقی اور سندھ کے صوبائی بجٹ کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ مرکزی کمیٹی نے سندھ کے صوبائی بجٹ کو یکسر مسترد کرتے ہوئے اسے شہری اور سندھ دشمن بجٹ قرار دے دیا۔ اجلاس کے دوران عوامی مسائل کے حوالے سے سیاسی جماعتوں سے رابطے اور ملاقاتوں کے لیے 4 رکنی پارلیمانی کمیٹی تشکیل دی گئی، جس میں سید مصطفیٰ کمال، ڈاکٹر فاروق ستار، سید امین الحق اور سید فیصل سبزواری شامل ہیں۔ ترجمان ایم کیو ایم نے کہا کہ سندھ کی متعاقب حکومت نے بجٹ میں شہری سندھ کے لیے کوئی بڑا ترقیاتی منصوبہ اور شہری نوجوانوں کے لیے کوئی اسکیم نہیں رکھی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی چینی سفارت خانے پہنچے، جہاں چین کے سفیر جیانگ جی ڈونگ نے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا خیر مقدم کیا۔ محسن نقوی نے چینی سفیر جیانگ جی ڈونگ سے ملاقات کی، جس میں وزیر اعظم پاکستان کے حالیہ دورہ چین کے حوالے سے بات چیت ہوئی اور پاک چین تعلقات کے فروغ اور چینی شہریوں کی سیکیورٹی کے لیے کیے گئے اقدامات پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے اسلام آباد سمیت ملک بھر میں چینی شہریوں کی حفاظت کے لیے کیے گئے اقدامات سے آگاہ کیا اور سی بیک سمیت دیگر منصوبوں پر کام کرنے والے چینی انجینئرز اور عملے کے سیکیورٹی پلان پر بھی بریف کیا۔ چینی سفیر نے سیکیورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ اس موقع پر وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ وزیر اعظم کا حالیہ دورہ چین سے دوستی کا رشتہ مضبوط ہوا ہے۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر پردیسیوں کی لاہور سے اپنے آبائی گھروں کو واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ عوام کی بڑی تعداد سامان اٹھائے بس اڈوں اور ریلوے اسٹیشن کا رخ کر رہی ہے۔ عید کے لیے اپنے آبائی گھروں کو جانے والے افراد کا کہنا ہے کہ گھر میں عید منانے کا مزہ ناقابل بیان ہے۔ بس اڈوں اور ریلوے اسٹیشنز پر شہری ٹکٹوں کے حصول کے لیے دربدر ہیں۔ بس اسٹینڈز میں مسافروں کی سہولت کے لیے بھی ناقص انتظامات ہیں۔ پردیسیوں کا کہنا ہے کہ ٹرانسپورٹرز نے منمانے کرائے وصول کرنا شروع کر دیے۔ ٹرانسپورٹرز کی جانب سے کرایوں میں اضافے سے انہیں شدید مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ انتظامیہ ٹرانسپورٹرز کی جانب سے زائد کرایوں کا نوٹس لے اور ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ خیرپور کے علاقے رانی پور میں تیز رفتار مزدار ٹرک الٹ گیا۔ حادثے میں ٹرک پر سوار 3 افراد جان کی باسی ہار گئے، جبکہ 10 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ لاشوں اور زخمیوں کو سول اسپتال خیرپور منتقل کر دیا گیا۔ حادثہ تیز رفتاری میں اور اوورٹیکنگ کے باعث پیش آیا۔ پولیس حکام کے مطابق حادثے کے شکار بیوپاری کراچی مویشی منڈی سے واپس گھروں کو جا رہے تھے۔